Judah, this is It's a obviously major attack. There's no what you question. are seeing, what we are all seeing with our own eyes is a major attack. नाजरीन, ईरान ने ईंट का जवाब पत्थर से दे दिया और ऐसा जवाब दिया कि सियोनी रियासत की ईंट से ईंट बजा डाली। हमास सरबराह इस्माइल हनिया और हिजबुल्लाह के हसन नसरुल्लाह की शहादत का बदला ले लिया। ईरान ने एक साथ इसराइल पर 400 मिसाइल दागे, जिन्होंने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई। न सिर्फ तबाही मचाई बल्कि इसराइली वजीर दिफा योगलैंड को भी उड़ा दिया गया। इसराइल की जानिब से इस मामले पर मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर ली गई है, जबकि नुकसानात से मुतल्लिक भी मुतज़ाद दावे किए जा रहे हैं। ईरान के बाद पाकिस्तान भी मशरक़ वुस्ता की लड़ाई का हिस्सा बन चुका है। ईरान की जानिब से सियोनी रियासत पर दागे जाने वाले मिसाइल पाकिस्तान ने फराहम किए थे और अब सियोनी हुकूमत ने पाकिस्तान को तोड़ा बोरा बनाने की धमकी दे डाली। ईरानी मिसाइलों ने इसराइली दारुल हुकूमत तिल अबीब समेत शुमाली शहरों में बड़े पैमाने पर तबाही मचाई और इसराइल के 3 फौजी अड्डे उड़ा दिए। इसकी तस्दीक सोशल मीडिया पर वायरल फुटेज और वीडियोस भी कर रही हैं। हमले के बाद तिल अबीब, हेफा समेत इसराइल के मुख्तलिफ शहरों में सायरन बज उठे। पूरे इसराइल में खलबली और अफरा तफरी मच गई। लोग दीवाना वार महफूज मकामात और बंकर्स में पनाह लेने के लिए भागे। इसराइल में इस कदर खौफ था कि जंगी कैबिनेट का इजलास भी बंकर में किया गया। ईरान के इस हमले के बाद अक़वाम मुत्तहिदा भी जाग गई और हंगामी इजलास बुला लिया। अक़वाम मुत्तहिदा की मुनाफ़क़त और दोगली पॉलिसी भी बेनकाब हो गई। एक तरफ गजा और लबनान में सियोनी फौज मासूम, बेगुनाह और निहत्ते लोगों का कत्लेआम कर रही है, लेकिन इस पर अक़वाम मुत्तहिदा, सिक्योरिटी कौंसल या किसी भी आलमी क़ुव्वत के कानों पर जूं नहीं रेंग रही। जैसे ही ईरान ने इसराइल को मज़ा चखाने के लिए मिसाइल दागे, अमेरिका, यूरोपीय यूनियन और अक़वाम मुत्तहिदा समेत तमाम इदारे जाग गए। अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में ईरानी मंदूब की धुआंधार तकरीर के बाद इसराइली नुमाइंदे के मुंह से झाग और कानों से धुआं निकलने लगा। इसराइल पर ईरानी मिसाइल हमले के बाद तिल अबीब में क्या हुआ, नेतन्याहू ने मोसाद चीफ को क्या कहा, आयरन डूम की नाकामी की असल वजह क्या है, इन तमाम मामलात पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाजरीन, ईरान ने लबनान में अपनी हिमायत याफ्ता तंजीम हिजबुल्लाह के खिलाफ इसराइल की जारहियत का जवाब देते हुए इसराइल पर दर्जनों बैलिस्टिक मिसाइल फायर कर दिए। ईरानी मीडिया का दावा है कि ईरान से 400 मिसाइल दागे गए, जबकि इसराइली हुकाम कहते हैं 180 मिसाइल फायर किए गए। दरअसल इसराइल के पास वो डाटा है जो आयरन डोम ने उसे फराहम किया। ईरान के दागे गए 400 में से 180 मिसाइलों को आयरन डोम रोकने में कामयाब रहा, जबकि बाकी 220 मिसाइलों ने न सिर्फ हदफ को निशाना बनाया बल्कि भरपूर तबाही भी मचाई। ईरान के हमले के बाद इसराइल भर में अलार्म बजना शुरू हो गए और मकबूजा बैतुल मुक़द्दस, दरियाए उर्दन की वादी में इसराइली शहरियों ने बम शेल्टर्स में पनाह ली। कल शाम तकरीबन 7:30 बजे इसराइल में मामूलात ज़िंदगी मामूल के मुताबिक रमा दमा थी। अचानक लोगों के मोबाइल बज उठे। तमाम लोगों को इसराइली फ़ौज की होम फ्रंट कमांडर की तरफ से पैगाम भेजा गया था कि तमाम लोग फौरी किसी महफूज इलाके में दाखिल हो जाएं और अगली हिदायत तक वहीं मुकीम रहें। इस मैसेज का उन्वान जान बचाने वाली हिदायत दर्ज था। दरअसल जब से नेतन्याहू ने गजा और लबनान में हमास और हिजबुल्लाह के साथ सींग फंसाए हैं, तब से ही आए रोज इसराइल में सायरन बजाए जाते हैं। इसलिए लोगों ने सायरन की वार्निंग को संजीदा लेना छोड़ दिया। यही वजह है कि सियोनी फौज ने ईरानी हमले के पेश नज़र लोगों को बाकायदा मैसेज भेजकर महफूज मकामात पर मुंतकिल करवाया, वरना ईरानी हमले में बड़ी तबाही मचनी थी। ईरानी सोशल मीडिया पर हुकाम के हवाले से दावे किए जा रहे हैं कि मिसाइल हमले में इसराइली वजीर दिफा योगलैंड मारे गए हैं और 3 मिलिट्री हेडक्वार्टर्स तबाह बर्बाद हो चुके हैं। ईरान ने इसराइली फ़ौज की रीढ़ की हड्डी तोड़ दी है। अभी तक इसराइल ने वजीर दिफा योगलैंड की मौत जाहिर नहीं की है, ना ही ईरान की जानिब से इस खबर की तस्दीक की गई है। लेकिन इतनी अफवाहों और चहमगोइयों के बावजूद इसराइली वजीर दिफा का मंजर आम पर ना आना बहुत से सवालात को जन्म दे रहा है। क्या वाकई ईरानी फ़ौज के हमले में इसराइली वजीर दिफा मारे जा चुके हैं? अगर ऐसा है तो फिर सियोनी रियासत पलटकर ईरान पर ज़रूर वार करेगी, क्योंकि नेतन्याहू को फेस सेविंग के लिए कुछ न कुछ ज़रूर करना होगा। अगर इसराइली वजीर दिफा इस हमले में मारे नहीं भी गए तो कम अज़ कम ये ज़रूर लगता है वो शदीद ज़ख्मी हुए हैं, वरना वो यकीनी तौर पर मीडिया के सामने आकर तरदीद कर देते। नाजरीन, अवामी गुस्से और रद्द-ए-अमल के डर से इसराइली हुकूमत ईरानी हमले में होने वाली तबाही और बर्बादी की दास्तान छुपाने की कोशिश कर रही है। इसराइल की जानिब से ऑफिशियल बयान में सिर्फ ईरान के मिसाइल हमले की तस्दीक की गई है, लेकिन ये नहीं बताया गया इसमें कितना नुकसान हुआ।
صہیونی حکام کا دعویٰ ہے کہ آئرن ڈوم اور آئرن شیلڈ کے نظام نے ایرانی میزائلوں کو فضا میں ہی ناکارہ بنا دیا، جس کی وجہ سے زیادہ نقصان نہیں ہوا۔ آگے بڑھنے سے پہلے کچھ اسرائیل کے دفاعی حصار سے متعلق بات کرتے ہیں کہ یہ کیا ہے اور کیسے کام کرتا ہے۔ آئرن ڈوم کے علاوہ بھی اسرائیل کے پاس کئی فضائی دفاعی نظام ہیں اور ہر ایک کو مختلف بلندی اور فاصلے سے آنے والے میزائلوں کو روکنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ آئرن ڈوم اسرائیل کی میزائل شیلڈز میں سب سے زیادہ مشہور ہے۔ اسے میزائل لانچر سے کم فاصلے یعنی 4 سے 70 کلومیٹر کے درمیان کم فاصلے پر مار کرنے والے راکٹوں کے ساتھ ساتھ گولوں اور مارٹرز کو روکنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ آئرن ڈوم وہ فضائی دفاعی نظام ہے جس کا دنیا میں جنگ کے ماحول میں سب سے زیادہ تجربہ ہوا، اور اس کی وجہ حالیہ برسوں میں حماس اور غزہ سے دیگر عسکریت پسند گروپوں اور لبنان سے حزب اللہ کی طرف سے اسرائیل پر داغے گئے میزائل ہیں۔ اسرائیل بھر میں آئرن ڈوم بیٹریاں نصب کی گئی ہیں۔ ایسی ہر بیٹری میں 3 یا 4 لانچرز ہوتے ہیں، جن میں سے ہر ایک میں 20 میزائل ہوتے ہیں۔ آئرن ڈوم ریڈار کی مدد سے حملہ آور راکٹوں کی نشاندہی کرتا ہے اور حساب لگاتا ہے کہ ان میں سے کون سے آبادی والے علاقے پر گرنے کے امکانات ہیں۔ پھر یہ نظام صرف انہی راکٹوں کو نشانہ بنانے کے لیے میزائل داغتا ہے، جبکہ باقی راکٹوں کو کھلے غیر آباد علاقوں میں گرنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے کہ آئرن ڈوم اب تک 90% حملہ آور راکٹوں کو تباہ کرنے میں کامیاب رہا۔ اس پر نصب تعمیر میزائلوں میں سے ہر ایک کی قیمت تقریباً $50,000 ہے۔ اسرائیل کا دوسرا نظام داؤد کی گلیل یا ڈیوڈ سلنگ کہلاتا ہے، جسے عبرانی زبان میں جادو کی چھڑی کہا جاتا ہے۔ یہ 300 کلومیٹر کے فاصلے پر میزائلوں کو روکنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اسرائیل کا تیسرا دفاعی نظام ایرو سسٹم کہلاتا ہے۔ اسے مختصر اور درمیانی فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائلوں کو تباہ کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے جب وہ زمین سے تقریباً 50 کلومیٹر اوپر پرواز کر رہے ہوں۔ اس نظام پر کام 1991 میں پہلی خلیجی جنگ کے بعد شروع ہوا، جب عراق نے اسرائیل پر سوویت ساختہ درجنوں سکڈ میزائل داغے، اور یہ سن 2000 میں نصب کیا گیا تھا۔ ایرو ڈیفنس سسٹم 500 کلومیٹر کے فاصلے سے میزائلوں کو پتہ لگا سکتا ہے۔ ایرو 3 کو پہلی بار 2017 میں نصب کیا گیا تھا اور اسے طویل فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائلوں کو روکنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے جب وہ زمین کی فضا سے باہر سفر کر رہے ہوں۔ اس کی رینج 2400 کلومیٹر ہے۔ دوستو، اسرائیل پر ایرانی حملے کے بعد اقوام متحدہ کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا گیا، جس میں ایرانی مندوب نے دھواں دار خطاب کر کے انسانی حقوق کے چیمپئن بننے اور بھاشن دینے والوں کا منہ بند کر دیا۔ ایرانی مندوب امیر سعید ایروانی نے اقوام متحدہ میں خطاب کے بعد کہا، حماس اور حزب اللہ کے سینئر رہنماؤں کے قتل کے بعد اسرائیل پر ایران کے میزائل حملے جائز ہیں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ ایران کے خلاف کسی بھی نئے حملے کا انتہائی سخت اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ ایرانی مندوب نے ڈھکے چھپے لفظوں میں واضح کر دیا کہ فی الحال ہم نے صرف اسرائیلی ملٹری ہیڈ کوارٹرز کو نشانہ بنایا۔ اگر نتن یاہو نے کوئی غلطی کی تو اس سے مزید سخت جواب ملے گا۔ ایران کے پاس ویسے بھی ایسے بیلسٹک میزائل موجود ہیں جو اسرائیل کے ناپاک وجود کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے کافی ہیں۔ ایران نے اس حملے میں کون سے میزائل استعمال کیے، فی الحال تہران کی جانب سے اس متعلق کوئی معلومات جاری نہیں کی گئی۔ جہاں تک ایران کے میزائلوں کا تعلق ہے تو اس کے پاس 300 سے 2000 کلومیٹر تک مار کرنے والے میزائل موجود ہیں۔ ایران کے پاس سب سے کم فاصلے تک مار کرنے والا میزائل شہاب ہے۔ یہ میزائل 300 کلومیٹر تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایران کا دوسرا اہم میزائل فتح، جس کی رینج 500 کلومیٹر تک ہے۔ شہاب 2 بھی 500 کلومیٹر تک ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ ایران کا چھپا ہوا میزائل ذوالفقار ہے، جو 700 کلومیٹر کی رینج میں آنے والی ہر چیز کو تہس نہس کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایران کا سب سے خطرناک میزائل شہاب 3 ہے، جس کی رینج 2000 کلومیٹر ہے۔ اس کے علاوہ سوشل میڈیا پر ایک اور خبر وائرل ہے۔ اگر ایران اور اسرائیل کے درمیان مکمل جنگ چھڑی تو پاکستان اپنے شاہین 3 بیلسٹک میزائل ایران کو فراہم کرے گا۔ اسرائیلی اخبار یروشلم پوسٹ کے حوالے سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ غزہ کے مسئلے پر بلائے جانے والے OIC اجلاس میں پاکستان نے ایران کو یقین دہانی کرائی تھی کہ وہ جنگ کی صورت میں نہ صرف ایران کی مکمل حمایت کرے گا بلکہ اسے اپنے میزائل بھی فراہم کرے گا۔ پاکستانی میزائلوں کا ہی خوف ہے جو صہیونی ریاست ایران پر حملہ کرنے سے کترا رہی ہے، ورنہ اب تک اسرائیل اتنی بڑی تباہی کے بعد ایران کو ملبے کا ڈھیر بنا چکا ہوتا ہے۔ نتن یاہو کو یہ بات اچھی طرح معلوم ہے، اگر پاکستان پر حملہ کیا تو پھر چین اس جنگ سے لا تعلق نہیں رہے گا۔ چین کے مشرق وسطیٰ کے معاملات میں کودنے کا سیدھا سا مطلب روس کی شمولیت ہے۔
اور پھر یہ سب مل کر امریکہ اور اسرائیل کا جو حشر کریں گے وہ نوشتہ دیوار ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کب اس جنگ کا حصہ بنتا ہے۔